Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum and welcome again to Build a Better Nation series with Mama Khan. We live in a judgmental society. We don't understand that we all are different and we all are unique. Hum aksar logon ke unke appearance pe, unke status pe, wo kahan se aate hain, kahan rehte hain, kis khandan se, kis zaat se belong karte hain, kaun si zuban bolte hain, kya karte hain, kya nahi karte, usse hum logon ko judge karte hain. ہم بعض اوقات ان لوگوں کے بچوں کو بھی جج کرتے ہیں کہ وہ کون سے سکول جاتے ہیں، ان کے کون سے دوست ہیں، ان کی کون سی جگہ شادیاں ہوتی ہیں. اکثر جو چیز ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتی ہم اس پہ بھی لوگوں کو جج کرتے ہیں کہ کسی کو کتنا زیادہ ملا، کسی کو کتنا کم ملا. پہلی بات تو یہ کہ سمجھے کہ ججمنٹلزم ہوتا کیا ہے. کوئی ہارش اوپینین یا کوئی سخت اور تکلیف دہ اوپینین ہم قائم کر لیں، رائے قائم کر لیں کسی کو ڈسکرائب کرنے میں کہ یہ تو ایسا ہے یا یہ تو ویسا ہے، اور یہ چیز ڈز ناٹ نیڈ اے ریزن فار اٹ. وی جسٹ قائم این اوپینین اینڈ وی آر ٹو کوئک ٹو اچیو اٹ. اب اس کو سمجھتے ہیں کہ ججمنٹلزم کا اثر کیا ہوتا ہے کسی پہ. دیکھیں، جہاں پہ ٹو مچ ججمنٹلزم ہو، ٹو مچ ججمنٹل لوگ ہوں، وہاں پہ نگیٹو اثر ضرور ہے. اٹس ویری آبویس اٹس گوئنگ ٹو بی نگیٹو. اکثر لوگ مینٹل ہیلتھ قائم نہیں رکھ پاتے. جس طرح ہمارے لیے فزیکل ہیلتھ یعنی جسمانی قوت ضروری ہے، جسمانی صحت ضروری ہے، اس سے زیادہ ہماری چیز ڈپینڈ کرتی ہے ہماری ذہنی ہیلتھ پہ، ہماری ذہنی صحت پہ. اگر وہ ذہنی صحت کی نشو نما نہیں ہو رہی ہے یا اس کا خیال نہیں رکھا جا رہا تو ہماری جسمانی صحت بھی افیکٹ کرے گی. غصہ، بے چینی، ڈپریشن اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو بیماریاں بعد میں نظر آتی ہیں، جس کا تعلق سیدھا سیدھا ڈائریکٹ ذہنی صحت سے ہوتا ہے. اچھا، لوگ اس بیکاز آف بینگ ہیونگ اے ججمنٹل سوسائٹی، بیکاز آف ہیونگ پیپل اراؤنڈ اس جو بہت کچھ اوپینینس قائم کر لیتے ہیں، لوگ لو سیلف اسٹیم کا شکار ہو جاتے ہیں. ان کے اندر کانفیڈنس نہیں رہتا. وہ قابلیت ضرور رکھتے ہیں، ہم ایز اے نیشن بہت قابل قوم ہیں، لیکن ہم عمل نہیں کر پاتے بیکاز ہمیں وہ سپورٹ نہیں ملتا. کہتے ہیں کہ جہاں پہ، اگر آپ نے یہ سنا ہوگا کہ ایون آئنسٹائن کو اس کی ماں نے ٹک ہم اوے تاکہ وہ ججمنٹل سوسائٹی کا افیکٹ نہ ہو، اینڈ آج وہ ایک کامیاب سائنسدان کے طور پہ جانا جاتا ہے. ہیونگ پروٹیکٹڈ از جسٹ دیٹ بینگ بلیونگ ان دیٹ پرسن. نا ججمنٹلزم برنگس ڈسکریمنیشن، یعنی آپ الگ ہو، میں الگ ہوں، آپ مجھ سے مختلف ہو، میں آپ سے مختلف ہوں. بے شک ہم مختلف ہیں، لیکن مختلف ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارے حقوق برابر ہیں. اکثر ایز اے ریسرچ شو کرتی ہے کہ 10 میں سے 7% ایسے لوگ ہیں، 7 out of 10 ایسے لوگ ہیں جو مینٹل ہیلتھ کا شکار ضرور ہوتے ہیں، اور اس کی ون آف دا بگیسٹ ریزنس از کہ ان کی فیملی یا فرینڈس نے ان کو ڈسکریمنیٹ کیا ہو، ان کو علیحدہ کر دیا ہو. دیکھیے، ہماری سوسائٹی میں اگر ہم بہتر سے بہتر سوسائٹی چاہتے ہیں تو ہمیں بہتر سے بہتر ماحول پرووائڈ کرنا ہوگا، ہمیں بہتر سے بہتر ایک دوسرے کو جاننا ہوگا تاکہ ہم ایک دوسرے کی جسمانی نشو و نما کے ساتھ ساتھ ذہنی نشو و نما کا بھی خیال رکھا جائے. اچھا، واٹ کین وی ڈو اباؤٹ اٹ؟ ڈیفینیٹلی اگر فرسٹ آئیڈینٹیفائی کیا آپ کوئی ججمنٹل اوپینین یا رائے رکھتے ہیں، اگر رکھتے ہیں تو اسی وقت اپنے آپ کو روک لیجیے، اسی وقت اپنے آپ کو آگے بڑھنے سے روکیں اور کہیں نہیں. Yes, small things make a big difference in somebody else's life. Instead of opinion قائم کرنے کے لیے، how about آپ کوئی سوال ان سے پوچھیں، آپ نے یہ کیوں کیا یا آپ نے وہ کیوں کیا، آپ کو کیا لگتا ہے اس بارے میں. اگین، اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی رائے آپ کے دماغ میں قائم ہوتی ہے تو اس رائے کو رفع دفع کر دیں. آپ کوشش کریں کہ ہاں، اس جس کی آپ رائے قائم کر رہے ہیں اس کی جگہ پہ آنے کی، شاید آپ کو مختلف نظریہ نظر آئے. ایک چھوٹی سی کہانی جو بہت آرام سے ججمنٹلزم کو سمجھنے میں ہمیں آسانی دیتی ہے. پہلی بات کہ ججمنٹلزم ہوتا کیسا ہے اور ہاؤ آفن وی ڈو اٹ ان آر لائف ود آر اون پیپل. کہانی ایسی ہے کہ ایک باپ اپنی بیٹی کے ساتھ باغ میں تھا، اور وہاں پہ اس نے اپنی بیٹی کو دیکھا کہ وہ کھیلتے کھیلتے اشارہ کرتی ہے کہ بابا وہ
फल भेजने वाला बेचने वाला जा रहा है, मुझे वो सेब चाहिए। जब बाबा उसके देखते हैं कि वो सेब मांग रही है तो उस फल वाले के पास जाते हैं और कहते हैं कि मुझे ये दो मुख्तलिफ सेब दे दें, एक अपनी बेटी के लिए और एक उसके लिए। वो दोनों फल उठा के अपनी बेटी को दे देता है। बेटी दोनों लेती है और जब वो कहता है कि ठीक है एक मेरा, आपको जो चाहिए आप ले लो, एक मुझे दे दो, लेकिन बेटी एक से अपना चख लेती है और फिर इससे पहले कि बाबा दूसरा ले लें उसके, वो दूसरे से भी ले लेती है। इतनी वक्त में बाप अपनी एक राय कायम कर लेता है कि इसने इतनी लालच क्यों दिखाई, मैंने ऐसी तरबियत क्या कर दी कि इसने ऐसी लालच दिखा दी। लम्हे की बात है कि वो बेटी उठा के कहती है कि बाबा ये वाला फल बहुत मीठा है, ये वाला फल बहुत मीठा है और इसका जायका बहुत अच्छा है, तो आप ये वाला ले लो। देखें हम अपने जजमेंट्स बहुत जल्दी कायम करते हैं, कभी अपनी औलाद के लिए, कभी अपनों के लिए, कभी अपने दोस्तों के लिए। कोशिश करें कि ये ना हो, इससे एक बेहतर नेशन बनेगा, एक बेहतर सोसाइटी बनेगी तो बेहतर नेशन बनेगा, बेहतर नेशन तो एक बेहतर कंट्री बनेगी। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान, पाकिस्तान।